کی کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا ہو جو حاتم میسر یہ نظارہ تیرا اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا بڑا کیا جو کرم ہے شہر فتح تیرا بڑا کیا جو کرم ہے شہر مسکرائیں حضور کی خیرات پائی ہے حضور کا صدقہ ملا ہے الحمدللہ کہیں الحمدللہ دو چار پانچ اس طرف ماشاءاللہ ہر طرف ملا ہے تو پھر باواز بلند اظہار کریں نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا کچھ بشر ہونے کے ناتے تجھے خود سا جانے اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی نجدیوں کلمہ پڑھنے کا بھی احسان گیا پیر صاحب نے اس تضمین کے جو تیسرے مصرے میں جو جلال دکھایا ہے جو تیور دکھایا ہے باپ الحمدللہ غوث پاک کے مرید ہیں نا ہم غوث پاک کے مرید ہیں کہیں الحمدللہ تو تھوڑا تیور ہم بھی رکھتے ہیں تھوڑا جلال ہم بھی رکھتے ہیں تو میں چاہوں گا کہ اسی تیور میں آپ سنیں گے بھی اور پڑھیں گے بھی انشاءاللہ تیسرے مصرے میں انشاءاللہ تعالیٰ تیور دکھانا ہے انشاءاللہ دیکھیں فرماتے ہیں کہ کچھ بشر ہونے کے ناتے تجھے خود سا چانے اور کچھ محض پیامی خدا کا چانے تیور دیکھیں ارے ان کی آبا آپ لوگوں کی سماعت مجھے معلوم ہے ماشاءاللہ تو وہ ماحول ملا نہیں وہ ماحول نظر نہیں آئے ایک موقع اور ان کی آقا دیکھیں کیا ہے جابیر فرماتے ہیں کہ چاند پوری توانائیوں پر تھا چودھویں رات کا چاند دیکھا ہے نا اور
میں نے دیکھا کہ سرکار بھی ایک جگہ پر جلوہ افروز ہیں تو فرماتے ہیں میں کبھی سرکار کو دیکھتا تو کبھی چاند کو دیکھتا میں کبھی سرکار کو دیکھتا تو کبھی چاند کو دیکھتا پھر کچھ پل کچھ لمحوں بعد میں نے یہ طے کیا کہ نہیں چاند نہیں حضور کی ذات روشن ہے حضور کا چہرہ روشن ہے سبحان اللہ کہ چاندنی رات میں جب نظارہ دیکھے چاند کو وہ کبھی سرکار کا چہرہ اگر کوئی شخص حق بات کر رہا ہو کوئی دوسرا بندہ اسے حق بات کرنے سے روکے تو حق بات کرنے والا بندہ اگر دلیر ہوگا نا دلیر تو وہ بے ساختہ کہے گا کہ میں حق بولوں گا تجھ سے جو ہوتا ہے وہ کر لے یہ ایک انداز ہوتا ہے یہ ایک طریقہ ہوتا ہے میں اپنی زبان میں کہوں گا کہ اعلیٰ حضرت نے اگلے شعر میں اسی انداز کو اپنایا یہی رویہ اختیار کیا فرماتے ہیں کہ نظر عشاق کے نبی ہیں یہ میرا حرف غریب منبر باز پہ لڑتے رہے آپس میں خطیب پر یہ عقیدہ رہے اللہ کرے مجھے کو نصیب کرن سیرا مگر فکر رضا کی توسیع کیونکہ پاس گئے اس کی شفاعت کا وسیلہ فقیر اپنے آپ کو روک نہیں پاتا غوث پاک کی شان مزید سنیں اور وہ بھی میرے امام سے سنیں واغا کیا میں
سروں سے قدم حالا یہ عالم تو سر بھالا کیا کوئی جانے جب میرا رب مجھ سے فرماتا ہے عبدالقادر پی لے تجھے میری قسم تب میں پیتا ہوں قسمیں دے دے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے یہ خیرات بغداد سے آ رہی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ پیارا اللہ تیرا چاچا ہنے بھابا ابھی حال ہی میں ہمارے قائد کی رہائی ہوئی سبحان اللہ کہیں سبحان اللہ یہ اعلیٰ حضرت کا اگلا جو شعر ہے نا وہ پروپر ان پر فٹ بیٹھتا ہے کون سا شعر کیا دبے جس بے حمایت کتوں میں بھی دو کیٹیگریز ہوتی ہیں ایک کتا ہوتا ہے وہ گلیوں میں گھومتا پھرتا اس کو ہر کوئی چھیڑے گا اور ایک کتا جو ہوتا ہے جس کے گلے میں پٹا ہوتا ہے اس کو کوئی نہیں چھیڑے گا کیوں کیونکہ چھیڑنے والے کو معلوم ہوگا کہ اس کا مالک موجود ہے سبحان اللہ ہم بھی غوث پاک کے فقیر ہیں غوث پاک کے در کے پتے ہیں نا ہمارے بھی گلے میں قادری پٹا ہے کہیں الحمدللہ تو دیکھیں شیر فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت اس نشانی کے جو سجو سے میں ہی مارے چاچے اس نشانی کے جو سجو سے تک میں گلے میں رہ بیٹا تیرا حشر تک میں گلے میں رہ بیٹا تیرا حشر تک میں وہ شیر پھر دہراتے ہیں لیکن میں چاہوں گا کہ وہ تیور پھر سے آپ تازہ کریں تیور انشاءاللہ تعالیٰ دکھائیں گے نا دیکھیں فرماتے ہیں کہ کچھ بشر ہونے کے ناتے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی خدا کا جانے ان
فريرا تیرا خسروا